अस्सलाम वालेकुम। क्यू और वाइस चैनल पे खुश आमदीद। अबू अलहोल के मुजस्मे से थोड़ी दूर हम लोगों ने अपने खेमे लगा रखे थे। हमें यहाँ आए दूसरा दिन था। आज की रात फैसला होने वाला था कि जो कदीम रवायात और बातें फिरौन बादशाहों के खजाने के मुतल्लक मशहूर हैं, कहाँ तक सच हैं। मेरे दादा भी इसी खजाने को तलाश करते पाताल की अथाह गहराइयों में कहीं गुम हो चुके थे। उनके सामान में मौजूद मुझे जो किताब मिली थी वो काफ़ी ज़ुखीम हो चुकी थी, मगर मैंने उसे जिल्द करवा के मज़ीद ख़राब होने से महफूज कर लिया था। उस किताब और प्रोफेसर राजीव के पास मौजूद नक्शे पर बने निशानात और इशारे आपस में मिलते जुलते थे। नक्शे और किताब के मुताबिक आज रात को इस रेतली ज़मीन से फिरौन के माबद का रास्ता नमूदार होना था। इसके इंतज़ार में हमने 2 दिन गुजार दिए थे। हमारी टीम को प्रोफेसर राजीव लीड कर रहे थे। वो महकमा आसारे कदीमा में एक ऊंचे ओहदे पर फायज थे। ये टीम 17 लोगों पर मुश्तमिल थी। इंडिया से हम सिर्फ 7 लोग चले थे, जिनमें 5 तो मेरे यूनिवर्सिटी फेलो थे, जबकि तुलसी जो अब मेरी मंगेतर भी थी काफ़ी मना करने के बावजूद साथ चली आई थी। कायरा एयरपोर्ट पर उतरकर हमने वहाँ से 10 नौजवानों को योमिया उजरत पर साथ लिया और यहाँ पहुँच गए। रात हुई तो हम सब अपने खेमों से बाहर निकल आए। चांद अपनी पूरी आबोताब से चमक रहा था। हमें इंतज़ार था कि चांद कब आसमान के एंड दरमियान हमारे सरों के ऊपर आता है। किताब में लिखी गई तहरीर के मुताबिक चांद जब सड़क के एंड ऊपर आएगा तो माबद में जाने वाला रास्ता खुल जाएगा। हमने वक्त गुजारी के लिए बातचीत शुरू कर दी। कब चांद अपनी पोजीशन पर आया, बातों बातों में पता ही ना चला। अचानक जोरदार गड़गड़ाहट की आवाज़ ने हमारी तवज्जो खींच ली। मंजर नाकाबिले यकीन था। हम लोगों से थोड़ी दूरी पर दाएं तरफ ज़मीन से एक इमारत बाहर निकल रही थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो इमारत पूरी तरह से बाहर आ गई। वो एक माबद था। जल्दी चलो, इससे पहले कि ये इमारत फिर से ज़मीन में दफन हो जाए, मैंने चिल्लाकर कहा और खुद भी दौड़ता हुआ उस माबद के करीब पहुंच गया। प्रोफेसर ने तमाम लोगों को सामान समेटने का कहा और खुद मेरे पीछे हो लिए। मैंने गौर से माबद का जायजा लिया। उसका दरवाज़ा बंद था। मैंने आगे बढ़कर दरवाजे पर लगे हैंडल को घुमाया। हल्की सी क्लिक की आवाज़ आई। दरवाज़ा तो ना खुला, अलबत्ता दरवाजे के साथ लगी एक लाल रंग की पट्टी रोशन हो गई, जो कि एक टाइमर था जिस पर 1 मिनट का वक्त था। मैं समझ गया था कि इस 1 मिनट में हमने दरवाज़ा खोलना होगा, वरना हमारी सारी मेहनत बेकार जाती। प्रोफेसर राजीव और दीगर साथी मेरे पीछे आ खड़े हुए। मेरा दिमाग तेज़ी से चल रहा था। 30 सेकंड गुजर चुके थे। मैंने दरवाजे का बगौर जायजा लिया, मगर मुझे वहाँ कोई ऐसी चीज़ न मिली जिससे वो दरवाज़ा खुलता। अचानक मेरी नज़र माबद की दीवार पर पड़ी। दीवार की ईंटों पर एक इक्वेशन लिखी हुई थी। 3 जमा 6 तो 9 होते हैं, मगर 12 लिखे हुए थे। सिर्फ 10 सेकंड बाकी थे। मैंने माबद की ईंटों को टटोला तो 6 नंबर वाली ईंट थोड़ी लूज महसूस हुई। मेरे खींचने पर वो ईंट बाहर निकल आई। मैंने उसे उल्टा करके दोबारा उसकी जगह पर एडजस्ट कर दिया। अब वो इक्वेशन दुरुस्त हो चुकी थी। एक जोरदार चरचराहट से माबद का दरवाज़ा खुल गया। टाइमर बंद हो चुका था। दरवाजे से सीढ़ियाँ नीचे जा रही थी। मैंने सबको इशारा किया और खुद भी सीढ़ियाँ उतरने लगा। सीढ़ियों के इख्तिताम पर एक कमरा था। जब हम सब उस कमरे में पहुंच गए तो हमारे पीछे एक धमाके से माबद का दरवाज़ा बंद हुआ और वो पूरा कमरा किसी लिफ्ट की तरह तेज़ी से नीचे उतरने लगा। प्रोफेसर, मेरी मंगेतर तुलसी और मैं तो सुकून से खड़े थे, मगर मेरे दूसरे दोस्त और वो 10 मुकामी नौजवान खौफ से चीख रहे थे। वो कमरा काफ़ी देर बाद साकत हुआ तो मैंने पूरे कमरे का जायजा लिया। कमरे में इंसानी हड्डियों और खोपड़ियों का ढेर लगा हुआ था। उस कमरे में एक टाइम पीस, एक सिंगार मेज और उसके सामने रखा आईना जिस पर मेकअप का सामान पड़ा हुआ था, एक पुतला जिसने कोट पैंट पहन रखा था और बहुत सी छोटी मोटी चीज़ें जो इधर उधर बिखरी पड़ी थीं। प्रोफेसर राजीव ने किसी भी चीज़ को छूने से मना कर दिया था और अपने हाथ में पकड़े नक्शे को ज़मीन पर फैला दिया। हमें ये चाबी तलाश करनी होगी।
प्रोफेसर ने नक्शे पर मौजूद एक अजीबोगरीब साख्त की चाबी पर उंगली रखी। मेरे दादाजी की किताब में भी हूबहू ऐसी ही चाबी बनी हुई थी। मैंने सब लोगों को उस चाबी को ढूंढने पर लगा दिया। मेरे एक दोस्त गोपी ने सिंगार मेज की एक दराज खोली थी कि किसी मशीन के चलने की जोरदार गिरर गिरर की आवाज़ उभरी। कमरे की दीवारों को अपनी तरफ बढ़ता देखकर मेरे आवाज़ जवाब दे गए। वो दीवारें फर्श पर पड़ी चीज़ों समेत आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रही थी। मैंने अपने दिमाग को पुरसुकून किया और ज़मीन पर पड़े नक्शे को बगौर देखा। वो चाबी 3 डिज़ाइन में बनी हुई थी। उसका ऊपर वाला हिस्सा सूरज की तरह था जिसमें से किरणें फूट रही थी। दरमियान वाला हिस्सा तितली जैसा था और आखिरी हिस्सा किसी तीर की नोक जैसा था। मैंने कमरे में निगाह दौड़ाई। मेरी नज़र टाइम पीस पर पड़ी तो मैं दौड़ता हुआ वहां पहुंचा और टाइम पीस को खोलकर उसकी बड़ी सुई को उतार लिया। उसकी शेप बिल्कुल किसी तीर की तरह थी। उस सुई का अगला हिस्सा फिक्स था। मैंने घुमाकर उसे खोल लिया। कमरे की दीवारें आधी से ज्यादा आगे आ चुकी थी। मेरी नज़र सामने सिंगार मेज पर पड़ी तो वहां रखी सुरमेदानी पर नजर पड़ते ही मैं भागकर वहां जा पहुंचा। उस सुरमेदानी के ऊपर वाला हिस्सा किसी सूरज की तरह का था। मैंने उसकी सलाई को सुरमेदानी से बाहर निकाल लिया। अब मुझे तितली की शक्ल वाली किसी चीज की जरूरत थी जो जल्दी मिल गई। कमरे में रखे पुतले के गले में टाई के साथ लगी बो किसी धात की बनी हुई थी जो किसी तितली की शक्ल में थी। मैंने उसे उतार लिया। जल्दी जल्दी मैंने सुरमादानी की सिलाई में उसे एडजस्ट किया। वो बो इस तरह सिलाई में एडजस्ट हो गई जैसे बनी ही उसके लिए हो। फिर मैंने टाइम पीस की सुई को सिलाई के आखिरी कोने पर लगाकर घुमाया तो वो भी फिक्स हो गई। अब वो एक चाबी बन चुकी थी। तमाम साथी आवाज पाख्ता मेरी हरकतों को देख रहे थे। उनके चेहरे खौफ से पीले पड़े हुए थे। मैंने भागकर वो चाबी दरवाजे के की होल में डालकर उसे घुमा दिया। तेजी से हमारी तरफ बढ़ती दीवारें चाबी के लगते ही वापस मुड़ गई। वो दरवाजा खुल चुका था। यहाँ भी सीढ़ियाँ नीचे तक खाने में उतर रही थी। हम सब हैरान हो रहे थे कि उस वक्त के फिरौनों ने ये सब कैसे बनाया होगा। इतनी गहराई में जाने के बाद भी हम खजाने से अभी कितना दूर थे हमें नहीं पता था। उस कमरे की सीढ़ियाँ उतरकर हम एक और कमरे में पहुंच चुके थे। कमरे में जा बजा पेप्सी ब्रांड की खाली बोतलें पड़ी हुई थी। कमरे का फर्श किसी जाली की तरह बारीक सुराखों वाला था। यहाँ भी बहुत से इंसानों के कंकाल पड़े हुए थे जो वक्त गुजरने के साथ साथ भुरभुरे हो गए थे। दाएं साइड पर एक गुलाबी रंग का दरवाज़ा बना हुआ था जिस पर पेप्सी लिखा हुआ था। उसके साथ एक 9 नंबर का पैनल बना हुआ था। अब ये क्या है? क्या फिरौन के दौर में भी पेप्सी पी जाती थी? तुलसी ने सवाल तो बहुत संजीदा और काबिले गौर किया था मगर उसके अल्फाज पर मुझे हंसी आ गई थी। ये मिस्र के शायरों का शहर है जो हर दौर के साथ बदलता रहता है। जैसा देश वैसा भेज के तहत ये शहर अपने आप को खुद माहौल के मुताबिक तब्दील कर लेता है। मैंने किताब में लिखी तफसील से सबको आगाह किया। अब यहाँ हमें क्या करना होगा? प्रोफेसर राजीव ने मुझसे पूछा। नक्शे पर क्या है? मैंने कहा तो प्रोफेसर ने नक्शा जालीदार फर्श पर बिछा दिया। नक्शे पर सिर्फ पेप्सी का लोगो ही बना हुआ था। उस दरवाजे को खोलने के लिए बस ये एक ही हिंट था। मैंने दादाजी की किताब निकाली। उस किताब में लोगों के साथ एक जुमला भी लिखा हुआ था कि जैसा दिखता है वैसा होता नहीं। सब लोग उम्मीद भरी नजरों से मुझे देख रहे थे मगर मैं उस जुमले के मतलब को समझने की जद्दोजहद कर रहा था। ये सारा कमरा खाली बोतलों और पेप्सी के निशानात से भरा हुआ है। मुझे लगता है इन बोतलों या निशानात में हमारे लिए कोई इशारा है। सब लोग इन बोतलों और निशानात का जायजा लो। मैंने सबको काम पर लगा दिया और खुद भी उठकर उन निशानात का जायजा लेना शुरू कर दिया। मेरे ذہن में बार बार वो जुमला रिपीट हो रहा था कि जैसा दिखता है वैसा होता नहीं। ऐसा क्या था जो मुझे नजर तो आ रहा था मगर वैसा था नहीं। मेरा दिमाग इसी गुत्थी को सुलझाने में मसरूफ था। प्रोफेसर राजीव ने खाली बड़ी बोतल उठाई और उसके ऊपर लिखी एक्सपायरी डेट को पढ़ा। वो बोतल उठाए मेरे पास पहुंचे और बोले, राजवीर मुझे लगता है ये एक्सपायरी डेट उस दरवाजे का पासवर्ड होगा। मैंने गौर से बोतल पर लिखी डेट को पढ़ा और एक दूसरी बोतल उठाई। उस बोतल पर वो डेट अलग थी। मैंने प्रोफेसर को मना कर दिया कि ये पासवर्ड ठीक नहीं क्योंकि हर खाली बोतल पर एक अलग डेट मेंशन थी। काफी देर खंगालने के बाद प्रोफेसर राजीव ने वही डेट पासवर्ड की जगह पर लगाने की जिद की और दरवाजे की तरफ बढ़ गए।
میں نے انہیں کافی منع کیا مگر انہوں نے پینل پر بنے بٹن پریس کر دیے۔ اچانک کمرے کا جالی دار فرش نیچے جانے لگا۔ آہستہ آہستہ کالے رنگ کا لیکوڈ فرش کی جالی سے اوپر آنے لگا۔ پیپسی بوتل کی مخصوص مہک سے مجھے پتا چلا کہ یہ پیپسی لیکوڈ ہے جو آہستہ آہستہ ہمارے گھٹنوں تک پہنچ چکا تھا۔ پروفیسر پینل بورڈ کے پاس کھڑے ہکا بکا یہ سب دیکھ رہے تھے۔ اگر کچھ دیر تک ہم اس کمرے میں رہے تو ہم سب ڈوب جائیں گے۔ جلدی سے ایسی چیز کو ڈھونڈو جو نظر تو کچھ آئے مگر بظاہر کچھ اور ہو، میں نے چیخ کر سب کو کہا۔ وہ کالا لیکوڈ اب ہمارے پیٹ تک پہنچ گیا تھا۔ نیچے فرش پر پڑی پیپسی کی بوتلیں اب لیکوڈ میں تیر رہی تھی۔ جو بوتل لیکوڈ سے بھر جاتی وہ نیچے تہہ میں چلی جاتی۔ ایک بوتل پر میری نظر پڑتے ہی ایک خیال بجلی کے کوندے کی طرح میرے ذہن پر نمودار ہوا۔ اس سے پہلے کہ وہ بوتل تہہ میں اترتی میں نے اسے پکڑ کر لیکوڈ سے خالی کیا اور اسے اوپر روشنی کی طرف کیا۔ اب مجھے اس پہیلی کی سمجھ آ چکی تھی۔ میں نے جلدی سے اپنے قدم دروازے کے ساتھ لگے پینل کی طرف بڑھائے اور 12939 کا کوڈ ڈال دیا۔ کوڈ کے ڈالتے ہی نیچے جاتا کمرے کا فرش اوپر کی طرف آنے لگا۔ وہ پیپسی لیکوڈ غائب ہو چکا تھا اور دروازہ آہستہ آہستہ کھلتا جا رہا تھا۔ حسب معمول دروازے سے نیچے جاتی سیڑھیاں دیکھ کر میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی، جبکہ تمام دوستوں کے چہرے خوف سے کملائے ہوئے تھے۔ تم نے یہ سب کیسے کیا؟ پروفیسر راجیو کے پوچھنے پر میں نے بتایا کہ پیپسی کی بوتل پر جو پیپسی لکھا ہوا ہے اسے اگر الٹی سائڈ سے پڑھو تو وہ اس دروازے کا کوڈ بن جاتا ہے۔ اسی لیے کتاب میں بھی لکھا تھا جیسا دکھتا ہے ویسا ہوتا نہیں۔ سیڑھیاں اتر کر ہم جس کمرے میں پہنچے وہ کسی قربان گاہ کی طرح کا تھا۔ وہاں پر پھانسی گھاٹ تھا، پرانے دور میں گردن کاٹنے والا تیز دھار آلہ جو رسی کی مدد سے اوپر لٹکا ہوا تھا، جس کے نیچے ایک بڑا پتھر موجود تھا جس پر خون جمع ہوا تھا۔ طرح طرح کے تیز دھار آلے دیواروں کے ساتھ لٹکے ہوئے تھے اور ایک دیوار پر پرانی زبان میں کچھ لکھا ہوا تھا۔ میں نے دادا جی کی کتاب نکالی تو اس لفظ کا مطلب معلوم ہوا۔ وہ سیکریفائس روم لکھا ہوا تھا اور اس کمرے سے نکلنے کے لیے شاید ہمیں کسی کی قربانی دینی تھی۔ نقشے پر موجود ایک فانوس میں ایک چابی لٹکی تھی جو شاید اس بند دروازے کی تھی۔ میں نے کمرے کی چھت کا جائزہ لیا۔ وہاں واقعی فانوس کے ساتھ ایک باریک دھاگا لٹک رہا تھا جس کے اختتامی سرے پر ایک چابی بندھی ہوئی تھی۔ چابی زیادہ اونچی نہیں تھی۔ میں نے ہاتھ اوپر کر کے چابی کو کھینچا تو یک بارگی دو کام ہوئے۔ کمرے کے فرش سے ایک کانی شکنجا نکلا جس نے میرے پاؤں کو پنڈلیوں سے جکڑ لیا اور سامنے والا دروازہ کھل گیا۔ میں نے چابی کو چھوڑا تو وہ دروازہ بھی بند ہو گیا اور میرے قدموں کو شکنجے نے چھوڑ دیا۔ اب کمرے کے فرش سے دھواں اٹھنے لگا۔ وہ دھواں جیسے کوئی زہریلی گیس تھا۔ میں جان گیا تھا کہ سیکریفائس کا مطلب کیا ہے۔ تمام لوگوں کو اس کمرے سے نکالنے کے لیے کسی نہ کسی کو اپنی قربانی دینی ہوگی۔ جب یہ بات میں نے سب کو بتائی تو سوائے میری منگیتر تلسی کے باقی لوگ مجھ سے نظریں چرانے لگے۔ صرف تلسی نے مجھ سے کہا کہ میں ادھر رہ جاتی ہوں، تم لوگ اپنا مشن پورا کرو۔ مگر میں پہلے ہی طے کر چکا تھا کہ یہ قربانی میں دوں گا۔ کمرے میں دھواں کافی مقدار میں بڑھ چکا تھا۔ سب لوگ کھانسنے لگے تھے۔ میں نے چابی کو مضبوطی سے تھاما اور زور سے کھینچا۔ کمرے کا دھواں ایک دم ختم ہو گیا۔ میرے پاؤں آنی شکنجے میں جکڑے گئے اور سامنے والا دروازہ پھر سے کھل گیا۔ میں نے سب کو چیخ کر بیٹھ جانے کا کہا تو سب نے بنا ہچکچائے باہر کی طرف دوڑ لگا دی۔ راج بیٹا مجھے معاف کرنا، میں نے اس خزانے کے لیے بہت محنت کی ہے اور اب میں اپنی قربانی دے کر ناکام نہیں ہونا چاہتا۔ آپ جلدی یہاں سے نکلیے، میری پرواہ مت کریں۔ میں نے ایک ہاتھ سے انہیں دروازے کی طرف دھکیلا۔ تلسی کو بھی میں نے کافی دھکے دیے، چیخ چیخ کر اسے جانے کا کہا، مگر تلسی کا کہنا تھا کہ ساتھ جینے کی قسمیں کھائی ہیں تو مریں گے بھی ساتھ ہی۔ پروفیسر راجیو دروازے کے پاس پہنچے ہی تھے کہ باہر سے آتی چیخوں کی آواز پر ٹھٹک کر رک گئے۔ اس سائنی شکنجے نے میرے پاؤں چھوڑ دیے تھے۔ باہر سے آتی چیخیں آہستہ آہستہ مدھم پڑتی جا رہی تھیں۔ وہ چابی جو فانوس کے ساتھ لٹک رہی تھی اب دھاگے سمیت غائب ہو چکی تھی۔ پروفیسر راجیو سہما سہما دروازے کے پاس کھڑا تھا۔ سب سے پہلے میں نے دروازے کے باہر قدم رکھا۔ خلاف معمول دروازے کے باہر ایک سرنگ تھی جس میں میرے تمام دوستوں اور مقامی جوانوں کی جلی ہوئی لاشیں پڑی تھیں۔ ان کے جسموں سے اب بھی دھواں نکل رہا تھا۔ فضا میں بالوں اور گوشت کے جلنے کی بدبو پھیلی ہوئی تھی۔ سرنگ کے دونوں سائڈوں پر بہت سے پائپ لگے ہوئے تھے جن سے اب تک دھواں نکل رہا تھا۔ ہم نے کچھ دیر وہاں کھڑے ہو کر ان کی آتماؤں کے لیے شانتی کی دعا کی اور پھر قدم بڑھا دیے۔ میں بلا جھجک سرنگ کے اس راستے پر چل رہا تھا۔
جس میں لوہے کے پائپ لگے تھے اور اب بھی دھواں نکل رہا تھا۔ قربانی کا حقیقی مطلب اب مجھے سمجھ آیا تھا، جو قربانی دے گا وہی بچ پائے گا۔ پروفیسر راجیو کو تھوڑی تکلیف ہو گئی تھی، اس لیے ان کی جان بھی بچ گئی۔ اس حادثے نے تلسی کو بھی کافی خوف زدہ کر دیا تھا۔ ہم سرنگ سے ہوتے ہوئے ایک کھلے میدان میں پہنچے۔ سامنے سے ہلکی ہلکی روشنی پھوٹ رہی تھی، وہ شاید باہر نکلنے کا راستہ تھا جسے دھند نے اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ اچانک اس دھند کے پیچھے سے ایک جناتی پرچھائی نمودار ہوئی، جس نے اپنے دونوں ہاتھ ایسے اٹھا رکھے تھے جیسے ہمیں روک رہا ہو۔ کون ہو تم اور کیا چاہتے ہو؟ میں نے آگے بڑھ کر پوچھا۔ تمہیں میرے کچھ سوالوں کے جواب دینے ہوں گے، تب بھی تم لوگ آگے جا سکتے ہو، ورنہ یہی تمہاری سمادھی بن جائے گی، اس پرچھائی نے اپنی جناتی آواز میں کہا۔ پوچھو، وہ کون سا لباس ہے؟ جس نے خریدا اس نے پہنا نہیں، جس نے پہنا اس نے دیکھا نہیں۔ اس کے سوال پر میں نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، وہ کفن ہے جناب۔ میرے جواب کے بعد اس نے اپنا دوسرا سوال کیا، وہ کیا ہے جو تمہارا ہے مگر زیادہ تر اسے دوسرے لوگ استعمال کرتے ہیں؟ میرا نام، میں نے جواب دیا۔ اس نے تیسرا سوال کر دیا، ضرورت سے زیادہ کی تمنا کیا کہلاتی ہے اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ میں نے کچھ دیر سوچا اور پھر بولا، ضرورت سے زیادہ کی تمنا ہمارا لالچ ہے، اور لالچ ہمیشہ مصیبت لے آتی ہے۔ وہ کیا ہے جو تمہارا نہیں ہے مگر تم اسے لے جانے کے حقدار ہو، اور وہ کیا ہے جو تمہارا ہے مگر تم اسے لے کر نہیں جا سکتے؟ اس پرچھائی نے مجھے جان بوجھ کر الجھن میں ڈال دیا تھا۔ میں اگر اس کے اس سوال کا جواب دیتا تو مجھے یا خزانہ ملتا یا پھر میں اپنے ساتھیوں کو بحفاظت واپس لے جا سکتا تھا۔ اس لیے میں نے کچھ دیر سوچنے کے بعد اسے ایک مبہم سا جواب دیا، میں دونوں لے جاؤں گا۔ میرے جواب پر وہ ایک شیطانی ہنسی ہنس کر غائب ہو گیا۔ دھند چھٹ چکی تھی اور سامنے ایک کھلا دروازہ تھا جس میں ایک بار پھر سیڑھیاں نیچے اتر رہی تھی۔ نہ جانے یہ پتال کا سفر کب ختم ہوگا، پروفیسر راجیو بڑبڑایا۔ نیچے بہت اندھیرا تھا۔ میں تلسی کا ہاتھ تھامے سیڑھیاں اتر گیا۔ اس کمرے کے فرش پر قدم رکھتے ہی کمرے میں روشنیوں کا سیلاب آ گیا۔ ایک طرف ایک بہت بڑا تابوت رکھا تھا جس کے اوپر کی سطح شیشے کی تھی، اس میں کسی فرعون کی انوش شدہ لاش رکھی ہوئی تھی۔ پورا کمرہ ہیرے جواہرات سے بھرا پڑا تھا، سونا چاندی اور بیش قیمت نگینے پورے کمرے میں ایسے بکھرے پڑے تھے جیسے کنکر اور پتھر ہوں۔ میں نے بیگ سے 3 چھوٹے تھیلے نکالے، ایک تلسی کو دیا اور ایک پروفیسر کی طرف بڑھایا۔ مجھے اس تھیلے کی ضرورت نہیں، میں جس مقصد کے لیے آیا ہوں وہ پورا ہو جائے تو میں ہر چیز کو سونا بنا سکتا ہوں۔ میں نے اپنا اور تلسی کا تھیلا دونوں تلسی کو دیے، جو میرے اشارے پر اس میں ہلے اور سونا بھرنے لگی، جبکہ پروفیسر کچھ ڈھونڈنے لگے۔ میرے پوچھنے پر انہوں نے بتایا کہ میں ایک پارس پتھر کی تلاش کر رہا ہوں جو اس فرعون کے پاس تھا۔ پروفیسر راجیو نے کتابوں میں پڑھ رکھا تھا کہ اس پتھر سے ہر دھات کی چیز سونا بن جاتی ہے۔ پہلے تو مجھے بہت غصہ آیا، مگر پھر میں نے پروفیسر کی حالت کے پیش نظر اس کی مدد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اتنی قیمتی چیز وہ فرعون زمین پر تو نہیں پھینک سکتا تھا۔ میں نے ایک خیال کے تحت پروفیسر کے ساتھ مل کر تابوت کا ڈھکنا اٹھایا۔ بدبو کا ایک زوردار بھبکا ہماری ناک سے ٹکرایا۔ فرعون کی لاش کو اٹھانے پر ہمیں وہ پتھر مل گیا۔ پروفیسر خوشی سے ناچنے لگا۔ ہم نے فرعون کو دوبارہ تابوت میں لٹا کر تابوت کا ڈھکنا بند کر دیا۔ ڈھکنے کے بند کرتے ہی کمرے میں بلی کی جسامت کے چوہے نہ جانے کدھر کدھر سے نکل کر ہماری طرف بڑھنے لگے۔ اس کمرے کا کوئی دروازہ نہیں تھا۔ کمرے کے فرش پر ایک گول ڈھکن سا لگا ہوا تھا جیسے عموماً سیوریج لائن کے مین ہول پر ہوتے ہیں۔ میں نے اس پر لگے کنڈوں سے پکڑا اور پوری طاقت سے اسے گھما دیا۔ ڈھکن کے ہٹتے ہی جو نظارہ میں نے دیکھا، کوئی اور ہوتا تو آواز چھوڑ چکا ہوتا۔ دوسری طرف کھلا آسمان تھا جس پر ستارے نکلے نظر آ رہے تھے۔ میں نے تلسی کو نیچے جانے کا بولا تو وہ حیرت سے میرا منہ دیکھنے لگی۔ جلدی کرو، وقت بہت کم ہے، میں نے چیخ کر کہا تو وہ ڈرتے ڈرتے اس بھیانک خلا میں اترنے لگی۔ وہ چوہے تعداد میں بڑھتے جا رہے تھے۔ تلسی دوسری طرف صحیح سلامت کھڑی تھی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں پانی میں آسمان کا عکس دیکھ رہا ہوں، اور جس میں مجھے تلسی کا عکس الٹا دکھائی دے رہا ہے، مگر حقیقتاً وہ زمین کے اوپر کھڑی تھی۔ اس کا سارا آسمان کی طرف تھا اور قدم زمین پر جمے ہوئے تھے۔ اس نے جھک کر مجھے ہاتھ دیا جو میں نے جلدی سے پکڑ لیا اور باہر آ گیا۔ باہر آتے ہی میرے قدم بھی زمین پر جم گئے اور میں سیدھا ہو کر کھڑا ہو گیا۔ پروفیسر راجیو بھاگتا ہوا
اس سوراخ کے پاس پہنچا اور جیسے ہی اپنا ہاتھ آگے کیا وہ سوراخ بند ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد پھر سے سوراخ ظاہر ہوا، مگر پروفیسر کے ہاتھ آگے کرتے ہی وہ پھر سے بند ہو گیا۔ مجھے سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ پروفیسر کے ہاتھ میں پکڑا پارس پتھر اس سوراخ کے نزدیک آتے ہی یہ ہول بند ہو جاتا ہے۔ یقیناً یہاں پر موجود سحر اس پتھر کو یہاں سے جانے نہیں دینا چاہتا تھا۔ ایک بار پھر سے وہ راستہ ظاہر ہوا تو میں نے چیخ کر پروفیسر کو وہ پتھر پھینکنے کا کہا، مگر پروفیسر نے نفی میں سارا لا دیا۔ میں نے انہیں بہت سمجھایا مگر وہ لالچ میں اپنی سدھ بدھ کھو چکے تھے۔ وہ چوہے اب ان کی ٹانگوں سے چمٹ گئے تھے۔ پروفیسر نے ایک دلدوز چیخ ماری اور آخری حربے کے طور پر زور سے جست لگائی۔ پروفیسر راجیو کا ایک ہاتھ اور سر مین ہول سے باہر آ چکا تھا۔ میں نے انہیں پکڑا اور اوپر کھینچنے لگا، مگر جیسے ہی انہوں نے اپنا دوسرا ہاتھ اوپر نکالنے کی کوشش کی وہ مین ہول غائب ہو گیا۔ پروفیسر کا ایک ہاتھ اور گردن تک کا جسم کٹ کر باہر روڈ پر گر چکا تھا۔ انہیں چیخنے کا موقع بھی نہ مل سکا۔ سڑک ایسے تھی جیسے کبھی اس پر کوئی مین ہول تھا ہی نہیں۔ ہم نے پروفیسر کی باقیات کو وہیں چھوڑا اور ایک مصروف شاہراہ پر آ گئے۔ یہ دیکھ کر ہماری خوشی کی انتہا نہ رہی کہ ہم انڈیا کے مشہور شہر بنگلور میں ہیں۔ ہم نے اپنے تھیلے کھول کر خزانے کو دیکھا اور اپنے گھروں کی طرف چل پڑے۔